ہمارے ساتھ جاری ہے اور ماشاء اللہ لوگوں کی بہت روزانہ شرکت کرے موجود ہے. ان سے کہیں گے کہ ان کے ساتھ جو حکومتی کمیٹی کے مذاکرات جاری ہیں وہ کس حد تک پہنچے ہیں اور یہ کس حد تک ان کو امید ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں بتائے کہ کیا نہیں دھرنا ہمارے اس کی بنیادی لوگوں نے اپنے آپ کو لیکن اپنے حقوق کے لیے باہر نہیں نکل رہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ آج دیکھیں ہم نے راولپنڈی اور اسلام آباد ہی کے لیے سارے لوگ باہر سے آج ہم نے کسی کو بھی نہیں بلایا. حقیقت ہر صوبہ یا مختلف اضلاع اپنی اپنی گاڑی پر آتے ہیں. آج یہاں پہ میرا موجود ہے اور ہم نے جو ہے نا کتنے کارکنان اور وقت نظر آ رہے ہیں پاکستان میں لوگ جانتے ہیں کہ جماعت اسلامی کام کرنے والی ورکر جماعت ہے, لوگوں کی حقوق کے لیے شروع سے یہ سب لڑتے ہیں. ختم ہو جائے گا. آپ نے دیکھا کہ 2018 میں کراچی میں ہمارے 1,00,000 ووٹ تھے اور پھر اس کے بعد آپ کے سامنے بابو محمد رحمان صاحب بھارت نے وہاں 5 سال دیکھا جو ہم کی لوگوں کے ایشوز کو اٹھایا اور پنچایتی الیکشن میں ہمارے 4,00,000 ووٹ تھے اور ابھی تک صوبائی اور قومی اسمبلی کا الیکشن ہوا اس میں ہمارے 8,00,000 ووٹ تھے. تو ان شاء اللہ یہ قوم ہم قوم کی آواز بن کے سامنے آئیں گے اور ان شاء اللہ دیکھیں گے قوم کی آواز بنے گی اور دو دن کے لیے جذبہ ہوگا یہ قوم کا پتہ چلے گا کہ جماعت اسلامی ہمارے بندوں کا مدارا ہے اور کراچی میں یہ پوپولر ہو سکے. ہمارے بارے میں